أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. کیا آپ نے انہیں نہ دیکھا جن سے کہا گیا ابھی جنگ سے اپنے ہاتھ روکے رکھو، یعنی ابھی جہاد فرض نہیں ہوا، اور نماز قائم رکھو اور زکات دو. پھر جب ان پر جہاد فرض کیا گیا تو ان میں سے ایک گروہ لوگوں سے ایسا ڈرنے لگا جیسے کوئی اللہ سے ڈرے یا اس سے بھی زیادہ، اور کہنے لگا، اے ہمارے رب، تو نے ہم پر جہاد کیوں فرض کر دیا اور تھوڑی مدت تک ہمیں مہلت کیوں نہ دی؟ آپ فرما دیجئے، دنیا سے فائدہ اٹھانا بہت تھوڑا ہے، اور اللہ کا خوف رکھنے والوں کے لیے آخرت کی نعمتیں بہت بہتر ہیں، اور تم پر دھاگے کے برابر بھی ظلم نہ ہوگا. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. تم جہاں کہیں بھی ہو، چاہے مضبوط قلعوں میں ہو، تمہیں موت ضرور آئے گی، اور اگر منافقین کو کوئی بھلائی پہنچے تو کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اگر ان پر کوئی برائی پہنچے تو اے محبوب کہتے ہیں یہ آپ کی طرف سے ہے. آپ فرما دیجئے سب اللہ کی طرف سے ہے، تو ان لوگوں کو کیا ہوا ہے کہ کوئی بات سمجھنے کے قریب ہی نہیں آتے. ما اصابك من حسنة فمن اللہ وما اصابك من سیئة فمن نفسك وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. اے انسان، تجھے جو بھلائی پہنچے وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور تجھے جو برائی پہنچے وہ خود تیری طرف سے ہے، اور اے محبوب، ہم نے آپ کو سب لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا، اور اس بات پر اللہ گواہ کافی ہے. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. جس نے رسول کی اطاعت کی بے شک اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے آپ کی اطاعت سے منہ پھیرا تو ہم نے آپ کو ان کا نگہبان یعنی ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا. وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. اور منافقین کہتے ہیں ہم نے آپ کا حکم مانا، پھر جب آپ کے پاس سے نکل کر جاتے ہیں تو ان میں سے ایک گروہ
آپ کا حکم ماننے کی جو بات کہہ گیا تھا اس کے خلاف رات کو منصوبے بناتا ہے اور اللہ ان کے رات کے منصوبے لکھ رکھتا ہے، تو اے محبوب آپ ان سے درگزر کریں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں اور اللہ کام بنانے کے لیے کافی ہے۔ افلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا۔ تو کیا وہ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ اور اگر وہ اللہ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو ضرور اس میں بہت اختلاف پاتے۔ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا۔ اور جب ان کے پاس اطمینان یا خوف کی کوئی خبر آتی ہے تو اسے پھیلا دیتے ہیں، اور اگر وہ اسے رسول اللہ اور اپنے با اختیار یعنی مجتہد صحابہ کی بارگاہ میں پیش کرتے تو ضرور ان میں سے تحقیق کرنے والے اس کی حقیقت کو جان لیتے کہ اس خبر کو پھیلانا چاہیے کہ نہیں، اور اگر تم پر اللہ کا فضل یعنی ذات محبوب اور اس کی رحمت یعنی قرآن کی نعمت نہ ہوتی تو ضرور چند لوگوں کے سوا تم سب شیطان کی پیروی کرتے۔ فَقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا۔ تو اے محبوب آپ اللہ کی راہ میں جہاد کیجئے، آپ صرف اپنی ذات کے ذمہ دار ہیں، اور مسلمانوں کو جہاد کی ترغیب دیجئے، قریب ہے کہ اللہ کافروں کی جنگ روک دے، اور اللہ کی گرفت بہت مضبوط ہے اور اس کا عذاب سب سے زیادہ سخت ہے۔ من يشفع شفاعت حسنت یکن له نصیب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا۔ جو اچھی سفارش کرے اس کے لیے اس میں سے حصہ ہے یعنی ثواب ہے، اور جو بری سفارش کرے اس کے لیے اس میں سے حصہ ہے یعنی عذاب ہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا۔ جب تمہیں کسی لفظ سے سلام کیا جائے تو تم اس سے بہتر لفظ جواب میں کہو یا وہی لفظ جواب میں کہہ دو، بے شک اللہ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ اللہ لا الہ الا ہو لیجمعنکم الی یوم القیامت لا ریب فیہ ومن اصدق من اللہ حدیثا۔ اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ضرور تمہیں قیامت کے دن جمع کرے گا، جس میں کوئی شک نہیں، اور اللہ سے زیادہ کس کی بات سچی ہے۔